अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? ठीक है, मेरा नाम नवीद आलम है। मैं नवीद आलम इंस्टीट्यूट से बात कर रहा हूँ। ठीक है, आज जो है हम रिव्यू करेंगे और जो है ना आज हम डिटेल जो है ना कोर्टाना के हिडन रूल्स पढ़ेंगे और जानेंगे, ताकि हम जो है ना इसके इजीली विड्रॉ ले सकें, ताकि हमारा विड्रॉ में बाद में कोई इशू ना बने। क्योंकि बहुत सारे ट्रेडर कहते हैं जी हर कंपनी, भाई 95% ट्रेडर चैलेंज पास ही नहीं कर पाते। उन्हें पता ही नहीं कि विड्रॉ लेते कैसे हैं। मैं आपको गारंटी देता हूँ। ठीक है, अब आप लाइव पे नहीं जाओगे तो आपको कैसे विड्रा का पता लगेगा? अब जो मैं मेरे पास एच एफ टी बोट है, हाई फ्रिक्वेंसी बोट। ये सिर्फ कोटाना और चार पांच और कंपनीज हैं जो अलाउ कर रही हैं हाई फ्रिक्वेंसी बोट। ठीक है, उस बोट से जो है ना हम आपको अकाउंट पास करके देंगे। ठीक है, वो विद इन 24 आवर्स, 24 घंटे के अंदर आपका अकाउंट जो है ना पास हो जाएगा। और उसका ये है कि जैसे ही अकाउंट पास होगा आपको सर्टिफिकेट आ जाएगा। दूसरी बात ये है कि आपके जीमेल पे अकाउंट की जो है ना डिटेल्स आ जाएंगी। अच्छा, अब आपने क्या करना है? आपने जो है ना सबसे पहले करना ये है कि आप जो है ना अपना एक मिनट, आपने जो है ना अपना यहाँ से वेबसाइट पे जाना है। मेरी जो आपको लिंक भेजूंगा उधर से इसको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद अकाउंट चले जाना है इधर। इधर जाने के बाद 25% आपको इस पर डिस्काउंट मिलेगा। हम जाते हैं इसके हिडन रूल्स पे, ताकि हम इस पे से इजी विड्रा ले सकें। अच्छा, अब इसके जो रूल्स हैं, इसके दो रूल्स हैं। एक है सॉफ्ट ब्रीच, एक है हार्ड ब्रीच। सॉफ्ट ब्रीच में आपका जो है पे आउट थोड़ा सा कम होता है, लेकिन अकाउंट ब्रीच नहीं होता, अकाउंट आपसे लेते नहीं है। लेकिन हार्ड ब्रीच जो है अगर आप कर देंगे तो आपका अकाउंट जो है ब्रीच कर देंगे, फेल हो जाएगा, फिर आपको अगेन अकाउंट जो है ना परचेज करना पड़ेगा। जितनी भी एच एफ टी प्रो फर्म अलाउ करती है उन्हें पता होता है कि जी एक दिन में अकाउंट जो है ना पास तो वो कर लेंगे, इसलिए आपको फीस रिफंड नहीं की जाती। ठीक है। अच्छा, अब सबसे पहले इसकी हम बात करेंगे सॉफ्ट ब्रीच में। सॉफ्ट ब्रीच में है कंसिस्टेंसी। अब ये जो रूल है, इसमें कंपनी कहती है जी आप जो है अगर वन स्टैंडर्ड लॉट यूज़ करते हो और वन स्टैंडर्ड से 5 स्टैंडर्ड के दरमियान लॉट यूज़ करते हो, तो आपने 1 से 5 के बीच में ही रहना है। ये नहीं कि आपने आज 1 लगाई, 2 लगाई, 3 लगाई, फिर 1 लगाई, 2 3, ये ठीक है। आपने एकदम से 10 स्टैंडर्ड 15 स्टैंडर्ड लॉट नहीं ओपन करनी। वो कंपनी जो है ना फिर कहती है कि जी आप गैम्बलिंग कर रहे हो, आप जो है ना ये फिर आपको जो है ना कंसिस्टेंसी के अंदर आता नहीं, और आपका जो फिर जो प्रॉफिट है वो कट होता है, अकाउंट ब्रीच नहीं होता। लेकिन आपने एक रेंज में ट्रेडिंग करनी है। मिसाल पे $1 लाख का अकाउंट है, आपने 1.0 या 0.50 से स्टार्ट की। ठीक है, ट्रेडिंग आप 0.50, फिर 1 स्टैंडर्ड, फिर 1.5, फिर 2, फिर इस रेंज के अंदर आपने ट्रेड करनी है। ये है लो रिस्क। हाई रिस्क पे जाएंगे 2.5, 3 स्टैंडर्ड, 3.5, 4 स्टैंडर्ड, 5 स्टैंडर्ड, फिर आपने इस रेंज में ट्रेडिंग करनी है हाई रिस्क में। ये नहीं कि आपने एक दिन कुछ और आप एक दिन कुछ। ये हो गया हमारे पास कंसिस्टेंसी रूल। ठीक है, मतलब रेंज में ट्रेड करनी है, ये नहीं कि एकदम जो है ना वो करना है। अच्छा, और इसमें सॉफ्ट ब्रीच में दूसरा आ जाता है कि जी आपने कोई भी जो है ना ट्रेड 2 मिनट से पहले बंद नहीं करनी, गैम्बलिंग नहीं करनी, मतलब ग्रीड ट्रेडिंग नहीं करनी। ठीक है, ग्रिड ट्रेडिंग का मतलब ये है कि आपने कोई भी ट्रेड लगाई है तो आपने जो है ना 2 मिनट से पहले बंद नहीं करनी। अब ये नहीं है कि अगर 2 मिनट से पहले बंद कर दोगे तो अकाउंट ब्रीच हो जाएगा। अकाउंट ब्रीच नहीं होगा, ये सॉफ्ट ब्रीच है। आपका जो उस 2 मिनट की अंदर अंदर जो ट्रेड बनी होगी उसमें से लॉस कट, मतलब प्रॉफिट कट हो जाएगा। वो प्रॉफिट आपको नहीं मिलेगा, लेकिन अकाउंट सेव रहेगा। ठीक है, ये सबसे बड़ी, पहले ये नहीं थी, इन्होंने अभी डाली है, क्योंकि काफ़ी सारे लोग जो है ना सेकंड्सों के अंदर ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे थे, बंद कर रहे थे। अच्छा, अब हम आ जाते हैं हार्ड ब्रीच पे। हार्ड ब्रीच इसकी ये है कि आपने जो है ना वीकेंड होल्डिंग नॉट अलाउड, मतलब आप पूरा वीक होल्ड कर सकते हो ट्रेड को, लेकिन फ्राइडे को रात को नाइट जैसे ही, मतलब मार्केट क्लोज होने से पहले आपने सारी ट्रेडें बंद करनी है। ठीक है, ये हार्ड ब्रीच है, इससे आपका ख़राब हो जाएगा अकाउंट। अच्छा, दूसरी सबसे बात कि आपने कोई भी एक सिंगल पेयर में 2 लेयर से ज़्यादा ऊपर नहीं करनी। मतलब कि अगर आपने गोल्ड में 0.10 की 2 लेयर्स लगा दी हैं तो आप तीसरी नहीं लगा सकते जब तक आप एक बंद नहीं करोगे। अगर आप तीसरी लगाओगे तो आपका अकाउंट ब्रीच हो जाएगा। ठीक है, ये जो है ना उन्होंने रूल रखा है कि जी जो ग्रिड ट्रेडिंग करते हैं, स्कैल्पिंग करते हैं, लेयर्स ही लेयर्स करते रहते हैं, उनके लिए जो है ना ये रखा है, क्योंकि वो अकाउंट मैनेजमेंट के लिए दे रहे हैं। मकसद ये है कि अब उन्होंने करना तो है ना, कंपनी ने रूल्स ऐसे रखे हुए हैं। तो कंपनी चाहती है कि सबसे ज़्यादा जो है ना अकाउंट ब्रीच हो। तो क्योंकि आपके फीसिस से ही कंपनी प्रॉफिट कमाती है, लेकिन ये कंपनी क्योंकि विड्रा बहुत कम लोग लेते हैं, क्योंकि पहुंच ही नहीं पाते, क्योंकि उनको रूल्स ही नहीं पता होता बेसिकली। और जो अकाउंट सेल कर रहा होता है वो भी रूल्स जो है ना आधे बताता है, आधे नहीं, आधे उसको भी नहीं पता होते।
وہ بھی اکاؤنٹ وہ بریچ کر بیٹھتا ہے اسی چکر میں، اس کے بھی نہیں، وہ بس ایفیلیٹ سے کما رہا ہوتا ہے۔ تو میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ پے آؤٹ لے سکو، ٹھیک ہے۔ اب دو لیئر مطلب گولڈ میں اگر آپ نے دو لیئرز اوپن کی ہیں تو تیسری نہیں کر سکتے۔ ہاں آپ دو گولڈ میں اوپن ہے، آپ پاؤنڈ میں لے لیں، دو دو یورو میں لے لیں، دو US 30 میں لے لیں، لیکن دو سے زیادہ نہیں کرنی۔ اور تیسرا ہمارے پاس رول آتا ہے اوور نائٹ ہولڈنگ الاؤڈ۔ آپ مقصد یہ ہے کہ 24 گھنٹے کے اندر آپ ٹریڈ اوپن رکھ سکتے ہیں، مطلب کہ آج لگائی ہے تو کل بند کر سکتے ہیں، 3 دن بعد بند کر سکتے ہیں، اس کا کوئی ایشو نہیں ہے۔ اچھا، ڈونٹ یوز سیل سٹاپ اینڈ بائی سٹاپ آن نیوز ٹائم۔ مقصد کمپنی یہ کہہ رہی ہے کہ بھئی آپ نے ایسا نہیں کرنا کہ آپ نے نیوز سے پہلے بائی سٹاپ 30 پی اوپر لگا دیا، سیل سٹاپ نیچے 30 پی نیچے لگا دیا، تو یہ جو ہے نا نوٹ الاؤڈ، ٹھیک ہے۔ یہ آپ نے ایسا نہیں کرنا کہ بائی سٹاپ اور سیل سٹاپ اوپر نیچے، یہ گیمبلنگ کہلاتا ہے، تو اس لیے کمپنی نے یہ رول رکھا ہی نہیں ہے۔ آپ نے یہ نہیں کرنا ورنہ آپ کا اکاؤنٹ بریچ ہو جائے گا۔ چوتھا کمپنی کہہ رہی ہے کہ جی آپ نے جتنا بھی منتھلی پروفٹ بنایا ہے، مثال کے طور پہ آپ نے $1000 کا پروفٹ گین کیا ہے، ٹھیک ہے، سنگل ٹریڈ آف دا پے آؤٹ 50% نوٹ الاؤڈ۔ مقصد یہ ہے کہ آپ نے $1000 پے آؤٹ بنایا ہے، ٹھیک ہے، اس کا 50% بنتا ہے $500۔ $500 ایک دن کا پروفٹ آپ کا نہ بناؤ، ٹھیک ہے۔ آپ ایسا کر لو کہ آپ کا ایک دن کا پروفٹ جو ہے نا آل اوور پروفٹ سے کم ہو، ٹھیک ہے۔ آپ نے ایک ٹریڈ میں ایک دن میں $500 کلوز نہ کیا ہو، ٹھیک ہے۔ آپ سے اگر 500 ہو گیا ہے تو آپ پھر جو ہے نا تھوڑا ویٹ کریں 1-2 دن، اس کو اور تھوڑا پروفٹ بنا لیں تاکہ آپ کا وہ ریشو کم ہو جائے۔ ایک دن آپ کا ٹوٹل پے آؤٹس میں سے ایک دن جو ہے نا آپ کا 50% پے آؤٹ نہ ہو۔ مقصد یہ $1000 پروفٹ بنا تو آپ کا $500 ایک دن کا پروفٹ نہ ہو، اس لیے آپ جو ہے نا تھوڑا تھوڑا پروفٹ کر کے اکٹھا کریں، ایک دن ہی جو ہے نا زیادہ نا لاٹ اوپن کر کے جوا کھیلیں۔ اچھا جی، میکسیمم 2 اکاؤنٹوں میں آپ جو ہے نا ڈیوائس اپنا اکاؤنٹ لاگ ان کر سکتے ہو۔ مطلب یہ کہ آپ جو ہے نا دو ڈیوائس میں آپ لوگ، ایک لیپ ٹاپ اور ایک موبائل، اب آپ کا ایک اکاؤنٹ دو جو ہے نا اکاؤنٹس میں لاگ ان ہو، اس سے زیادہ نہ ہو، اور جو دو ڈیوائسوں میں آپ کا اکاؤنٹ لاگ ان ہوگا وہ سیم سٹی میں ہو، مطلب لاہور کے اندر ہی آپ کے 2 اکاؤنٹ چل رہے ہو۔ یہ نہ ہو کہ لاہور میں ایک اکاؤنٹ چل رہا ہے، کراچی میں دوسرا اکاؤنٹ چل رہا ہے، وہ پھر اکاؤنٹ مینجمنٹ میں آ جاتا ہے، اکاؤنٹ مینجمنٹ سروس نوٹ الاؤڈ، ٹھیک ہے۔ تو یہ نوٹ الاؤڈ ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، ایک ہی اپنا موبائل اور لیپ ٹاپ، بس کسی کو اکاؤنٹ مینیج کرنے کے لیے نہیں دینا، ٹھیک ہے۔ یہ نہ ہو کہ آپ جو ہے نا کسی اور کو بھی دے دو، پھر اکاؤنٹ بریچ ہو جائے گا، تو آپ پھر کہو گے کہ جی اکاؤنٹ بریچ ہو گیا۔ اکاؤنٹ مینجمنٹ میں آتا ہے، اکاؤنٹ مینجمنٹ از ناٹ الاؤڈ۔ آپ نے 2 ڈیوائسوں سے زیادہ 3 ڈیوائسوں میں اکاؤنٹ مینجمنٹ نہیں کرنی، وہ IP کا ایشو آتا ہے۔ اگر آپ اف یو ٹریول یو مسٹ بی اپڈیٹ آن اسپاٹ۔ اچھا، اگر آپ جو ہے نا کسی دوسرے سٹی میں ٹریول کر رہے ہو اور دوسرے شہر میں جا کے آپ نے ٹریڈ کرنی ہے، مثال کے طور پہ آپ لاہور رہ رہے ہو اور اسلام آباد جا رہے ہو کچھ دنوں کے لیے اور وہاں پہ ٹریڈ کرو گے، تو کمپنی کو آپ نے جو ہے نا اسپاٹ پہ جا کے میسج کر دینا، ہائی آئی ایم یوزنگ 50K فنڈیڈ اکاؤنٹ، آئی ایم اونلی لاگ ان MT4 account in my mobile from last 2 days. I am traveling to different cities. Is there any issue using my own device for trade in the other cities? I am afraid to trade on my account, that's why I cannot active any trade on my account from last 2 days. وہ مقصد یہ ہے کہ کمپنی کو آپ نے ڈیسٹینیشن بتانی ہے کہ آپ جو ہے نا کتنے دنوں کے لیے جا رہے ہیں اور کتنے دنوں بعد جو ہے نا واپس آئیں گے، اور آپ یہ بھی بتائیں کہ آپ نے جو ہے نا کس جی میل سے اکاؤنٹ پرچیز کیا ہے، اور جی میل اور ڈیسٹینیشن اور ٹائم اور ڈیٹ کہ جی آپ کس ٹائم واپس آئیں گے۔ آپ یہ بھی کاپی کر کے پیسٹ کر سکتے ہیں، یا پھر آپ ہمیں اپڈیٹ کر دیں، یا تو اگر ایسا ہو کہ جی آپ دوسری جگہ جا رہے ہیں اور اگر دوسرے سٹی جا رہے ہیں اور ادھر آپ اکاؤنٹ پہ ٹریڈ نہیں کرتے اور واپس آ جاتے ہو، تو پھر وہ کوئی ایشو نہیں ہے۔ مقصد یہ ہے کہ آپ کے دوسرے شہر میں ٹریڈ اوپن نہ ہو، ورنہ IP کا ایڈریس کا ایشو آ جائے گا کہ جی آپ اکاؤنٹ مینجمنٹ کر رہے ہیں۔ ہر پروفرم کے ہوتا ہے، ہر کسی کا ہڈن ہوتا ہے، لیکن پتہ نہیں لگتا۔ گروپ ہیجنگ نوٹ الاؤڈ، ایسا نہیں ہے کہ آپ نے ایک ہی جی میل پہ 2 اکاؤنٹ لیے ہیں اور ایک پہ آپ نے بائی کر دیا اور ایک پہ آپ نے سیل کر دیا، تو یہ بھی گروپ ہیجنگ کے ادھر آ جاتا ہے، یہ بھی گیمبلنگ کہلاتا ہے، تو یہ بھی نہیں کرنا آپ نے۔ ویسے آپ ایک اکاؤنٹ پہ ہیج کر سکتے ہو لیکن گروپ ہیجنگ نہیں کر سکتے، مطلب ایک ہی جی میل سے آپ نے اکاؤنٹ بنایا ہوا ہے دو، اور ایک اکاؤنٹ پہ بائی کر دیا، ایک اکاؤنٹ پہ سیل کر دیا، تو وہ جو ہے نا گروپ ہیجنگ ہو جائے گی۔ اکاؤنٹ مینجمنٹ نوٹ الاؤڈ، مقصد یہ ہے کہ آپ اگر جو ہے نا کوٹانا کا ایک موبائل میں اکاؤنٹ لاگ ان کیا ہوا ہے، تو آپ نے کوٹانا کا اسی ڈیوائس کے اندر دوسرا کوٹانا کا اکاؤنٹ لاگ ان نہیں کرنا، ورنہ وہ اکاؤنٹ مینجمنٹ میں آ جاتا ہے اور یہ پکڑا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس سے بھی اکاؤنٹ جو ہے نا بریچ ہوتا ہے، مطلب ایک ڈیوائس میں
ایک کوٹانا کا اکاؤنٹ ہے تو آپ نے کسی اور نیم سے دوسرا اکاؤنٹ کے اندر اپنے موبائل کے اندر نہیں ڈالنا ورنہ اکاؤنٹ بریچ ہو جائے گا. ٹھیک ہے. فرسٹ پے آؤٹ 21 ڈیز بعد آتا ہے اور 50% پروفٹ سپلٹ ملتا ہے آپ کو. ٹھیک ہے. سیکنڈ پے آؤٹ بائی ویکلی ملتا ہے 70%. تھرڈ پے آؤٹ جو ہے نا آپ کو 80% ملتا ہے بائی ویکلی. ٹھیک ہے. یہ کمپنی کے جو ہے نا ہڈن رولس سے آپ نے اس کو بار بار ویڈیو اس کو دیکھنا ہے، بار بار ویڈیو کو دیکھنا ہے، اور آپ نے جو ہے نا اس کو بڑے دھیان سے بڑے کر کے جو ہے نا آپ نے منتھلی پروفٹ گین کرنا ہے اور اس کا پھر پے آؤٹ لینا ہے. میں آپ کے ساتھ ہوں. آپ کو انشاءاللہ سگنلز ایجوکیشنز اور نوید عالم انسٹیٹیوٹ کو آپ جو ہے نا فالو کریں. ٹھیک ہے. آپ جو ہے نا اس کو لائک کریں. ہماری ٹیم آپ کے ساتھ رہے گی، آپ کو سپورٹ کرے گی، سگنلز دے گی. ٹھیک ہے. اور ایجوکیشن دے گی. لائیو اسٹریم میں خود کرتا ہوں، آپ میرے چینل پہ آ کے میری لائیو اسٹریم دیکھ سکتے ہیں. ادھر بھی میں نیو یارک میں آ کے جو ہے نا ٹریڈ دیتا ہوں. باقی انشاءاللہ جو ہے نا آپ کے ساتھ رہیں گے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں. بہت شکریہ.